बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन इकराम, मेरा नाम मोहम्मद नासिर जोइया है और मैं जोइया रियल एस्टेट एंड मार्केटिंग बहरिया टाउन फेज़ 7 इस्लामाबाद से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन इकराम, इस वक्त बजट 2023-2024 की आमद है और वो तमाम दोस्त जिन्होंने अभी अपनी प्रॉपर्टीज़ परचेज़ करनी हैं या वो दोस्त जो अपनी प्रॉपर्टीज़ को सेल करना चाहते हैं, उनकी नज़रें भी इस वक्त बजट की तरफ जमी हुई हैं। जिन्होंने प्रॉपर्टीज़ सेल करनी हैं वो ये सोच रहे हैं कि शायद आने वाले बजट में गवर्नमेंट कोई रिलीफ दे टैक्सेस के अंदर, ताकि उनकी प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो महंगे दामों फरोख्त हों। और जिन्होंने प्रॉपर्टीज़ परचेज़ करनी हैं वो भी इस डर की मारे रुके हुए हैं कि कहीं वो प्रॉपर्टी परचेज़ अभी ना कर लें और उसके बाद गवर्नमेंट बजट के अंदर टैक्सेस ना लगा दे, जिसकी वजह से प्रॉपर्टी की वैल्यू मज़ीद कम हो जाए। तो इस वक्त अगर देखा जाए तो रियल एस्टेट की मार्केट बिल्कुल रुकी हुई है। क्या गवर्नमेंट कंस्ट्रक्शन पैकेज इस बजट के अंदर अनाउंस करने जा रही है? क्या बजट के बाद प्लॉट्स की कीमतें तेज़ी से बढ़ सकती हैं? क्या प्रॉपर्टी टैक्सेस के अंदर मज़ीद इजाफा हो सकता है? क्या बजट 2023-2024 के अंदर कोई अच्छी खबर आवाम को मिल सकती है? ये तमाम तर तफसीलात आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए इंफॉर्मेटिव होगी। हमारे वो दोस्त जो अभी तक हमारे इस चैनल के ऊपर नए हैं या जिन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे दरख्वास्त करूँगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर प्रेस कर लें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। बढ़ेंगे आज के टॉपिक की तरफ। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन इकराम, जैसा कि आपके इल्म में है कि इस वक्त ये जो गवर्नमेंट चल रही है, गवर्नमेंट इन सिटिंग है, इसका ये आखिरी बजट है। इस बजट के अंदर सबसे बड़ा जो इस गवर्नमेंट को एक प्लस पॉइंट है कि इस वक्त पाकिस्तान IMF का जो प्रोग्राम चल रहा था उसको डिस्कनेक्ट कर चुका है और इस बजट के अंदर तमाम जो तजावीज़ात होंगी उनके अंदर IMF का ज़्यादातर अमल दखल नहीं होगा। ऑल्दो थोड़ा बहुत ज़रूर अमल दखल IMF का होगा, क्योंकि हम माजी में भी IMF के पास जाते रहे हैं और आने वाले दिनों में भी हमें IMF के पास अगेन जाना पड़ेगा आफ्टर बजट। अब क्वेश्चन ये राइज होता है कि क्या इस बजट के अंदर गवर्नमेंट कोई कंस्ट्रक्शन जो है इंडस्ट्री, इसको कोई बेनिफिट देने जा रही है? जहाँ तक इस वक्त मीडिया रिपोर्ट्स हैं, जहाँ तक अखबारात का ताल्लुक है, जो ख़बरें अखबारात में शाया हो रही हैं, इसमें जो रियल एस्टेट सेक्टर के लोग हैं इनकी मुतअद्दिद मुलाकातें मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के लोगों से हुई हैं। जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर इसाक डार साहब हैं, उनसे भी काफ़ी लोगों की मुलाकातें हुई हैं और वो इस चीज़ के ऊपर फोकस्ड हैं कि रियल एस्टेट सेक्टर को किसी न किसी तरह अकोमोडेट किया जाए, क्योंकि रियल एस्टेट इंडस्ट्री जो है पिछले 1 से 1.5-2 साल से जो है वो काफ़ी तनज़्ज़ुली का शिकार है। आज से 1-1.5 साल पहले जिन प्लॉट्स की प्राइस, जिन घरों की प्राइसेस बहुत ज़्यादा थी, आज वो बहुत कम है। अगर हम प्लॉट्स की, नॉन डेवलप प्लॉट्स की बात करें तो आज से 1.5 साल पहले मार्च 2022 में जिस प्लॉट की कीमत, जिस फाइल की कीमत 60-65 लाख रुपए थी, आज उस फाइल की कीमत 30-32 लाख रुपए है। तकरीबन 100% प्राइसेस जो है वो डाउनफॉल का शिकार हो रही हैं। तो इस वजह से जो प्रॉपर्टी के रिलेटेड जो लोग हैं, रियल एस्टेट से रिलेटेड जो लोग हैं, उनकी मुतअद्दिद मुलाकातें मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के लोगों से हुई हैं। इस सिलसिले में मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के जो ज़राए हैं वो ये बताते हैं कि आने वाले बजट के अंदर गवर्नमेंट मेन फोकस कर रही है उन लोगों को टैक्स नेट के अंदर लाने के लिए जो नॉन फाइलर हैं। नॉन फाइलर्स को किसी सूरत वो स्पेयर नहीं करना चाह रहे। नॉन फाइलर को सबसे पहले टैक्स नेट के अंदर लाने के लिए कोशिश हो रही है। इसके अलावा गवर्नमेंट इस चीज़ के ऊपर बेनिफिट दे सकती है जिसमें कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी के जो
کے اندر جو چیزیں استعمال ہوتی ہیں، جس طرح ٹائلز ہو گئی، جس طرح اینٹیں ہو گئی، جس طرح سیمنٹ انڈسٹری ہو گئی، جس طرح سریا ہو گئی، اسٹیل انڈسٹری ہو گئی، ان انڈسٹریز کو گورنمنٹ بینیفٹ دے سکتی ہے آنے والے بجٹ کے اندر۔ یقیناً اگر ان سیکٹرز کو گورنمنٹ بینیفٹ دے گی تو اس کا ڈائریکٹلی امپیکٹ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے اوپر آئے گا۔ اگر ان سیکٹرز کے اندر گورنمنٹ کوئی ٹیکسز کم کرتی ہے یا کوئی بینیفٹ دیتی ہے تو یقیناً ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے اندر بھی تیزی آئے گی، اور اگر کنسٹرکشن ایکٹیویٹی کے اندر تیزی آتی ہے تو اس کے بعد جو پلاٹس ہیں، یقیناً پلاٹس کے اندر بھی، ریئل اسٹیٹ کے اندر بھی تیزی آپ کو دیکھنے میں مل سکتی ہے۔ ریئل اسٹیٹ میں اگر تیزی آئے گی تو وہ ان پلاٹس کے اندر آئے گی جو اس وقت موقع کے اوپر ڈیولپ اور تیار پلاٹ ہیں۔ جو نان ڈیولپ فائلز ہیں، جو نان ڈیولپ پلاٹس ہیں، ان کے اندر اگر تیزی آئے گی بھی صحیح تو بہت کم آئے گی، لیکن زیادہ تیزی آپ کو ڈیولپ پلاٹس کے اندر دیکھی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ گورنمنٹ کا یہ آخری بجٹ ہے، جیسا کہ میں اس کے بعد نئے الیکشن کی طرف گورنمنٹ جا رہی ہے، تو یقیناً اگر سیاسی پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے تو اس بجٹ کے اندر گورنمنٹ آپ کو زیادہ سے زیادہ بینیفٹ دیتی ہوئی نظر آنی چاہیے، لیکن موجودہ حالات کے اندر بہت مشکل نظر آ رہا ہے۔ ابھی بھی اس وقت بھی پاکستان کی جو بزنس مین کمیونٹی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ اس وقت ریئل اسٹیٹ اور ایگریکلچر سیکٹر کے اندر مزید ٹیکسیشن کی ابھی بھی ضرورت ہے۔ اس وقت ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے اندر آلریڈی بہت زیادہ ٹیکسز کا رونر ہو رہے ہیں، لیکن جو بزنس مین کمیونٹی ہے وہ ابھی بھی کہہ رہی ہے کہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے اندر مزید ٹیکسز امپلیمنٹ ہونے چاہیے۔ اگر ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے اندر مزید ٹیکسز لگتے ہیں تو یقیناً یہ سیکٹر پہلے ہی تنزلی کا شکار ہے، مزید اس کے اندر تنزلی آ سکتی ہے۔ لیکن اس کے پیرالل جو گورنمنٹ کنسٹرکشن آئٹمز کے اندر اگر آپ کو کوئی بینیفٹ دیتی ہوئی نظر آتی ہے تو اس کا امپیکٹ پڑے گا ریئل اسٹیٹ کے اوپر، لیکن بہت چھوٹے پیمانے کے اوپر پڑے گا، کیونکہ اس وقت اگر دیکھا جائے تو پلاٹس کی قیمتیں بحریہ ٹاؤن یا ڈی ایچ اے یا کسی بھی ہاؤسنگ پروجیکٹ کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں، پلاٹس کی قیمتیں جو ڈیولپ پلاٹس ہیں ان کی قیمتیں اسی لیول کے اوپر کھڑی ہیں، یا اگر ان کے اندر کمی بھی آئی ہے تو تھوڑی بہت کمی آئی ہے۔ جو نان ڈیولپ پلاٹس، جو نان ڈیولپ فائلز ہیں، ان کی پرائسز کے اندر 100% تقریباً کمی آئی ہے، لیکن اگر کنسٹرکٹڈ ہاؤسز دیکھے جائیں، کنسٹرکٹڈ اپارٹمنٹس دیکھے جائیں تو ان کی پرائسز کے اندر تقریباً 100% اضافہ ریکارڈ ہو چکا ہے۔ آج سے کچھ عرصہ پہلے جو اپارٹمنٹ آپ کو 40-45 لاکھ روپے کا ملتا تھا، آج وہ 80-85 لاکھ روپے کا ملتا ہے۔ آج سے ایک سال پہلے جو گھر آپ کو 2 کروڑ 2.25 کروڑ کے اندر بآسانی مل جاتا تھا، اس وقت اس کے پرائسز 3 کروڑ تک پہنچ چکی ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ کاسٹ آف کنسٹرکشن جو ہے وہ بڑھی ہے۔ کاسٹ آف کنسٹرکشن بڑھنے سے یقیناً جو کنسٹرکٹڈ پراپرٹیز ہیں، جو کنسٹرکٹڈ آئٹمز ہیں، ان کی پرائسز کے اندر تو اضافہ ہوگا، لیکن جو ان ڈیولپ، جو ان کنسٹرکٹڈ پراپرٹیز ہیں، ان کے اندر اتنا زیادہ تیزی نہیں ہوگی۔ اس سلسلے میں ہم یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ کنسٹرکشن انڈسٹری کے اندر یہ گورنمنٹ جو ہے اس بجٹ کے اندر کچھ ریلیف دے سکتی ہے، لیکن ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو جو ہے وہ اتنا زیادہ اکاموڈیٹ کرنے کے موڈ میں گورنمنٹ نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جو نان فائلر ہیں وہ بھی اس بجٹ کے اندر مزید ٹیکسیشن کا شکار ہو سکتے ہیں۔ تو اگر آپ نان فائلر ہیں تو کوشش کریں کہ بجٹ سے پہلے ہی اپنی جو چیزیں ہیں ان سے یا تو اپنے آپ کو فائلر کروا لیں، فائلر ہو جائیں، بہت اچھی بات ہے۔ اگر نہیں، اگر یہی پراپرٹیز آپ نے بجٹ کے بعد سیل کرنی ہیں تو اس کو بجٹ سے پہلے ڈسپوز آف کرنا بہتر ہوگا آپ کے لیے، کیونکہ بجٹ کے اندر مزید نان فائلر کو تھوڑا سا اور رگڑا دیا جائے گا۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور اگر آپ کا کوئی کویسچن ہوتا ہے ریگارڈنگ بحریہ ٹاؤن، ریگارڈنگ ڈی ایچ اے راولپنڈی اسلام آباد، یا ریگارڈنگ کوئی بھی ہاؤسنگ پروجیکٹ جو کہ راولپنڈی اسلام آباد کی جورسڈکشن میں ایگزسٹ کرتا ہے، تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کی جو بھی کیوری ہوگی اس کو بر وقت رسپونڈ کریں۔
آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔